گلفوسینیٹ امونیم اور گلائفوسیٹ دور حاضر کی جدید ترین فارمولیشن میں سالانہ گھاس نما چوڑے پتے والی اور ہر قسم کی جڑی بوٹیوں کے خاتمے کے لیے یہ دور حاضر کا جدید زہر ہے۔ یہ پہلے لکوڈ میں اویل ہوتا تھا، اب دانے دار فارم میں آ گیا ہے۔ 80% ایس جی اس کی فارمولیشن ہے۔ یہ سالانہ اور دائمی اور سخت جان جڑی بوٹیوں کے خاتمے کے لیے جسے چھوٹے بڑے پیمانے پر استعمال کیا جا سکتا ہے، گھر میں لان کے لیے، لان میں جو جڑی بوٹیاں ان کو بھی ختم کیا جا سکتا ہے۔ چائنا کا پروڈکٹ ہے، پاکستان میں امپورٹ ہو کے آ رہا ہے۔ اس کی جو ایم آر پی ہے 650 روپے، لیکن 250 روپے میں آپ کو اویل ہو جاتا ہے۔ نیٹ ویٹ جو ہے 60 گرام کا پورا ایک مشین کے لیے کافی ہے۔ 60 گرام اگر ایک 20 لیٹر کی مشین میں ڈال کر آپ سالانہ گھاس نما جڑی بوٹیاں اور ہر قسم کی جڑی بوٹیوں کو ختم کر سکتے ہیں۔ یہ دور حاضر کا جدید زہر ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ نے کمنٹ ضرور کرنا ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا، چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، کیونکہ زرعی ادویات اور فصلوں کی بیماریوں کے حوالے سے اس چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں۔ اللہ حافظ، گڈ بائے، ٹیک کیئر، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔